गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकाश पर्व, ये समय किसी को भी दोष देने का नहीं है। आज मैं आप क्या मुंह की खाए, पूरे देश क्या को है ये बताने आया हूं कि हमने तुम्हारी औकात 3 दिखा कृषि दी। कानूनों को वापस लेने का, रिपील करने का निर्णय लिया है। इस महीने के अंत में शुरू होने जा रहे संसद सत्र में, इसी महीने में हम तीनों कृषि कानूनों को रिपील करने की संवैधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे। साथियों, मैं आज अपने सभी आंदोलनरत किसान साथियों से आग्रह कर रहा हूं, आज गुरु पर्व का पवित्र दिन है। अब आप अपने अपने घर लौटे, अपने खेत में लौटे, अपने परिवार के बीच। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बड़ी पर्दार चीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फजल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरहाल आप लोगों ने ये कुछ 59 सेकंड और 1 मिनट की आपने ये क्लिप तो देखी। ये हमारे देश का प्रधानमंत्री है। इसने 1.5 साल पहले कितना जुल्म किया था हमारे किसान भाइयों के ऊपर। पूरे अपने घरें छोड़ के, अपने रिश्तेदार को, अपने बीवी बच्चों को छोड़कर ये लोग रोडों पर निकल आए और इनसे इतनी बात करने की कोशिश की गई, कभी इनको समझ में नहीं आया। कभी भी इनको समझ में नहीं आया। बड़ी कोशिश की हमारे किसान भाइयों ने, लेकिन इनको हमेशा इनके कोशिश को नाकाम किया गया, क्योंकि इनके ऊपर एक पारा ऐसा चढ़े हुआ था कि हम जो चाहे कर सकते, हम जो चाहे बोल सकते, हम जो चाहे ला सकते। ऐसे ही हमारे पास अंग्रेज़ों ने किया थी हुकूमत। ऐसे ही अंग्रेज़ों ने हमारे साथ बड़ा जुल्म, बड़ी ज़्यादती की थी। वो तो बस ऊपर वाले का, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम हो गया। हमको गांधी जैसा एक कायद मिला था, बापू, जो हमारे देश को आज़ादी दिलाने में एड़ी चोटी का जोर लगाकर ये अजीम देश को कामयाबी से हिमकार किया, जिसमें हम मुसलमानों ने, बड़े हमारे बड़ों ने बड़ी कोशिश की और काफ़ी शहीद भी हुए इस देश के लिए। आप लोगों को अच्छी तरह पता है। लेकिन ये हमारे काले अंग्रेज ना वो टाइम पे थे, अब ये टाइम पे ये खाबिस तो ज़रूर हुए, खबीस के बच्चे, लेकिन मालूम है आप लोगों को सिवाय तकलीफ़ों के अलावा कुछ नहीं दिए सारे देशवासियों को। चाहे मुसलमान हो, चाहे क्रिश्चियन हो, चाहे सिख हो, चाहे दलित हो। लेकिन जैसे ही इंतखाबात करीब आते हैं, जैसे ही इलेक्शन नज़दीक आते हैं, ये कोई एक ऐसा हथकंडा इस्तेमाल करते जिससे फिर मूत्र पीने वाले, फिर वही 50 रुपए की शीशी पीने वाले, पैकेट पीने वाले, फिर इनके ऊपर भरोसा करने लग जाते हैं। ये लोग ये नहीं सोचते ये महीने, 2 महीने, 4 महीने के लिए रहता, उसके बाद 4.5 साल इनके तकलीफें गुजारनी पड़ती है। ये बहरहाल भाई, अब हम बोले तो बड़ी तकलीफ होती, क्योंकि हम सच बोलते, हकीकत बोलते। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम। ये बलात्कारी भी करते हैं, ये कत्ले आम भी करते हैं, ये क्या कुछ नहीं करते, फिर भी चर्चे नहीं होते। खैर मत होने दो, उसमें उलझना नहीं है, हमको उसमें पढ़ना नहीं है। बहरहाल इनकी टट्टी इनको खाने में मजबूर की हमारे सिख भाइयों ने। चाहे 1.5 साल के बाद आया, 14 महीने के बाद आया, चाहे कि कभी भी आया फैसला, इनको तीनों काले कानून वापस लेना पड़ा। 3 काले कानून वापस ले लिए ये लोग। कई के लिए तकलीफ दी हमारे सिख भाइयों को। हमारे सिख भाई जो अनाज उगाते हैं, हमको खाना खिलाते हैं, उनकी तरफ से हमको खैर देने वाला वो कायनात का मालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। लेकिन उनके साथ ज्यादती की गई। उनको दिखाना चाहिए लोग कि हम जो चाहे कर सकते। देखो, कुछ नहीं कर सकते। तुम्हारा थूक तुम खुद चाटे। अभी तुम्हारे थूक को चाटने पे मजबूर किया गया। कितने बेइज्जत हुए तुम, कितने बेआब। खैर तुमको इज्जत नाम की चीज नहीं है, तुम तो है ही बेइज्जती। तुमको इज्जत से क्या लेना देना।
اگرچہ عزت اور وقار کا تم کو رہتا, تمہارا اپنا کوئی وجود رہتا, تم کو کوئی حیا نام کی چیز رہتی, تو کبھی بھی دیش واسیوں کے ساتھ یہ اندیکھی, یہ زیادتی نہیں کرتے, کبھی بھی زیادتی نہیں کرتے. بہرحال میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, میری ماں اور بہنوں, آپ لوگوں کو یہی کہوں گا کہ یہ ہمارے سکھ بھائیوں کی عظیم کامیابی ہے, جو بہت بہت مبارک ہو. ان کو ہتھیار ڈالنے پہ مجبور کیا آپ لوگ. یہ لوگ اپنے تیروں کالے قانون ہمارے کالے انگریزوں نے واپس لیا. یہ بہت بڑی جیت ہے آپ لوگوں کی, یہ بہت بڑی جیت ہے. جبھی بھی ہم تمہارے ساتھ تھے, ابھی بھی ہم تمہارے ساتھ ہیں. تمہارے ہر فیصلے کی ہم قدر کرتے ہیں, تمہارا احترام کرتے ہیں. کبھی اپنے آپ کو اکیلے مت سمجھو, ہمیشہ ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہمیشہ مسلمان تمہارے ساتھ ہے. سارے دیش کا مسلمان اس ٹائم پر آپ لوگوں کے ساتھ رہا. کبھی آپ لوگ اس چیز کو فراموش نہیں کرنا, کبھی اس چیز کو کبھی نہیں بھولنا. ہم نے ہمیشہ بڑھ چڑھ کر آپ لوگوں کا ساتھ دیا, اور انشاءاللہ ہمیشہ دیتے رہیں گے, یہ ہمارا وعدہ ہے. بہرحال آپ لوگوں کو, تمام سکھ برادری کو بہت بہت مبارک ہو. جبکہ سارے کسان تو سکھ نہیں ہوتے, اس میں دلت بھائی بھی ہے, جو بھی تھے. بہرحال اور جنہوں نے بھی کوشش کی تھی اس ٹائم پہ, ان سب کو مبارک ہو. اور آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ کے ساتھ آپ لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہے آپ کا یہ بھائی ابو فیضان. تو بہرحال یہی آپ لوگوں کو سننا تھا. حالانکہ مدعے تو بہت ہے, ایشوز تو بہت ہے, لیکن وقت کی قلت ہے, وقت کی کمی ہے. میں برابر انشاءاللہ آپ لوگوں کو, حالانکہ رضوی جیسے خبیث کا بھی ایشو ہے, جو کہ اس کے اوپر سارے دیش میں FIR ہو چکے ہیں. اور یہاں پہ حیدرآباد میں ہمارے مجلس اتحاد المسلمین کے 7 MLA اور MLC اور ممبر آف پارلیمنٹ اسد الدین اویسی صاحب نے جا کر انجنی کمار کمشنر آف پولیس ہے, ان سے ملاقات کی, اور اس کے اوپر کیسز ٹوٹل 6 کیسز کیے ہیں, اور جس کے سیکشن ہے 156 آتا, یہ آتا. خیر وہ چیزیں میں اپنے کو جانا نہیں ہے. بہرحال اس کے اوپر FIR. اور انجنی کمار صاحب جو کمشنر آف پولیس ہے, یہ کہا کہ اس خبیث کے بچے کو گلے میں پٹا ڈال کے بہت جلد حیدرآباد لایا جائے گا, بہت جلد حیدرآباد لایا جائے گا. اس کو اس کے کفر کردار تک پہنچائیں گے, کیونکہ وہ ایک ایسی ملامت ہے جو اس کو انسان کہنا انسان کو گالی دینے کے برابر ہے. ہم اس کو جانور بھی نہیں کہہ سکتے, جانور میں بھی یہ چیزیں نہیں رہتے. تو وہ خبیث کا بچہ کس کی نسل ہے, کس کی دین ہے, اور یہ نہیں سوچتا میں کس کو خوش کر رہا ہوں. اس کا حال بھی ایک دن یہی ہوگا, اس کا حال بھی اس سے بدتر ہوگا, اور انشاءاللہ اس کو بخشا نہیں جائے گا, نہ معاف کیا جائے گا. اس کو اس کے کفر کردار تک پہنچا جائے گا, یہ ہمارا وعدہ ہے. بہرحال میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, آپ لوگوں کو جمعہ بہت مبارک ہو, آج جمعہ الکریم ہے. تو بہرحال نماز تو ہو چکی ہے جمعے کی, اور برابر میرے کو امید ہے کہ کچھ بھائی برابر میرے کو دعاؤں میں یاد رکھے ہوں گے. آپ لوگوں سے یہی امید ہے, دعاؤں میں یاد رکھیے, اور اپنے دیش کے لیے بھی دعائیں کیجیے, اور اس مہنگائی, اس مہاماری کا خاتمے کے لیے آپ لوگ دعائیں کیجیے. انشاءاللہ وہ غفور الرحیم و باسط و راشد کرم فرمائیں گے, ہمارے اوپر رحم فرمائیں گے انشاءاللہ. تو بہرحال میرے عزیز دوستوں, میرے بھائیوں, منظم رہیے, متحد رہیے, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے. بہرحال کسان بھائیوں کی بہت بڑے فتح ہے, یہ بہت بڑی جیت ہے. اور جو کالے انگریزوں نے جو قانون لاگو کیا تھا ہمارے کسان بھائیوں کو, جو تھوکا تھا, وہ چاٹنے پر مجبور کیا ہمارے کسان بھائیوں نے. اور جو ٹٹی کی تھی وہ ٹٹی ان کو ہی کھلائی گئی. بہرحال کچھ بولنے سے پہلے سوچنا پڑتا ہے, لیکن یہ سمجھ رہے تھے یہ لوگ اپنے سرکار کے نشے میں, سرکار ان کے رہنے سے اتنے نشے میں چور ہو چکے ہیں, ان کو نہ دیش واسی دکھائی دے رہے ہیں, نہ دیش دکھائی دے رہا. یہ کالے قانون پہ قانون لاگو کر رہے, باپ کا راج ہے سمجھے. اب ان کی اوقات ان کو دکھا دی گئی, وہ بھی اچھی طریقے سے. بہرحال ساودھان رہو, مل جل کے رہو, غفلت مت برتو. ان کی یہ بھی ایک چال ہے, کیونکہ انتخابات نزدیک ہے UP کے, یہ بہت بڑی سازش ہے. اس کا وہ مت بنو, آپ لوگ ساودھان رہو ان چیزوں سے.
منظم رہیے, متحد رہیے, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے. اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. نمازوں کی پابندی کرو, نمازوں کی پابندی کرو. السلام علیکم.